घूम फिर कर नहीं देखा, पंजाब नहीं देखा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज फिर हम आपको लिए चलते हैं दाऊद खैर, और ये सफ़र हमने किया मीडिया के लोगों ने एजाज भट्ट और अशफाक खान के संग लाहौर से दाऊद खैर तक, और ये सफ़र तकरीबन बनता है 5-साढ़े 5 घंटे का। ये दिन था हफ्ते का और 17 जनवरी 2026 2 रोज़ का ये हमारा विज़िट था। TDCP की तरफ से ये विज़िट अरेंज किया गया था। लाहौर से हमने निकलना था 9 बजे, बाद में बताया गया कि 9:30 बजे निकलेंगे, तो वहाँ पे कुछ लोग 8:45 बजे पहुँच गए और कुछ लोग 9 बजे, कोई 9:30 बजे भी वहाँ पे गए। वहाँ पे गाड़ियों में हम जाके बैठ गए। इस हवाले से हम पहले एक व्लॉग आपके सामने मुकम्मल रख चुके हैं। उसमें हमने विज़िट के हवाले से बताया था, उसमें हमने ये बताया था कि वहाँ पे हमने क्या कुछ देखा, और इस व्लॉग में हम पूरी रूदाद आपके सामने रखेंगे। पहले जो बातें कर चुके हैं कोशिश की जाएगी कि उनको ना दोहराया जाए। यहाँ से हमने निकलना था 9:30 बजे, गाड़ियाँ तैयार खड़ी थी। इस हवाले से भी हमने पिछले व्लॉग में आपको बताया कि वहाँ पे कितना ज़्यादा रश था। बहरहाल उसको वहीं पे छोड़ते हैं। हम गाड़ी में बैठ गए, 9:30 बजे गाड़ी में बैठ के इंतज़ार करने लगे बाकी लोग भी आ जाएं। तो इसी दौरान बताया गया कि मोटरवे बंद है और उसने कब खुलना है। उन दिनों यही होता था कि मोटरवे तकरीबन 11 बजे खुल जाया करता था, 10:30 बजे, 11 बजे। तो हमें कहा गया कि जो लोग यहाँ पे बैठे रहना चाहते हैं उनकी मर्जी है, अगर किसी ने अंदर जाना है अंदर बैठ सकते हैं। TDCP का अंदर भी एक कमरा खाली है, वो विजिटर के लिए है, मेहमानों के लिए है। अगर किसी ने वहाँ पे जाना है तो वहाँ जाके इंतज़ार कर सकते हैं। तकरीबन 1.5-2 घंटा इंतज़ार करना पड़ेगा। कुछ लोग गाड़ी में बैठे रहे और कुछ लोग वहाँ पे चले गए, उस कमरे में चले गए। मैं भी थोड़ी देर के बाद उसी कमरे में चला गया। वहाँ पे मेरे दीगर साथी भी आ गए, इनमें ख़वातीन भी थी और मर्द हजरात भी थे। आपस में वहाँ पे गुफ्तगू करते रहे। फिर 11:30 बजे ये संदेश आता है कि गाड़ियों में आ जाएं, लेकिन मोटरवे अभी तक खुला नहीं था। बहरहाल गाड़ियों में जाके बैठे ही थे कि बताया गया कि बाहर निकलें, क्योंकि एक नारा लगाना है, ग्रुप फोटो बनाना है। तो सारे लोग जो 2 गाड़ियों में बैठे हुए थे वो बाहर निकले। वहाँ पे खड़े होकर इस तरह का नारा लगवाया गया, जनाब एजाज भट्ट साहब की तरफ से, घूम फिर कर नहीं देखा, पंजाब नहीं देखा। पंजाब टूरी उनके रंग। एजाज भट्ट साहब हमारे मेज़बानों में से एक थे और दूसरे मेज़बान हमारे थे अशफाक खान साहब, वो गाइड भी थे और हमारे मेज़बान भी थे। आपको बताते चलें कि आसम रजा साहब TDCP के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, जबकि डिप्टी मैनेजर हैं अशफाक खान साहब, और आजकल कंसल्टेंट के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं एजाज भट्ट साहब। एजाज भट्ट साहब TDPC से रिटायर हुए और उनके बाद उनको फिर हायर किया गया। आजकल वो TDCP के कंसल्टेंट हैं। ये पतियाटा में रीजनल मैनेजर हुआ करते थे। 2-3 साल पहले हम वहाँ पे इनकी दावत पर गए थे। वहाँ भी अजब किस्म का एक मंजरनामा है। और मैं यहाँ पे चलते चलते ये भी बताता चलूँ कि वहाँ पे इग्लो में हमारा काम था। ये नए बनाए गए थे। किसी भी होटल के बेहतरीन कमरों के मुकाबले में ये इग्लू ज़्यादा खूबसूरत हैं, ज़्यादा दिलकश हैं और ज़्यादा अट्रैक्शन रखते हैं। लेकिन वहाँ पे हुआ क्या, सर्दी बहुत ही ज़्यादा थी और इग्लूज में अभी हीटर्स का कोई बंदोबस्त ऐसा नहीं था। बहरहाल रात होती है, सर्दी की कोई इंतहा नहीं थी, इतनी ज़्यादा सर्दी थी। और ज़िंदगी में पहली मरतबा मैं जो कपड़े साथ लेके गया था उनमें 2 जैकेटें थी, पैंट के नीचे भी मैंने पजामे पहने हुए थे, 2 कंबल भी दिए गए थे। इसके बावजूद भी सर्दी नहीं रोक सकी थी। जैसा कि मैंने बताया कि ज़िंदगी में पहली मरतबा मैं पूरे का पूरा जो मेरे पास लिबास था वो पहन के मैं सोया था। बहरहाल 2 रातें वहाँ पे हम रहे थे। बड़ा ही बेहतरीन ये हमारा विजिट था। और वहाँ पे केबल कार भी थी। एजाज भट्ट
صاحب کی طرف سے بڑا زبردست اہتمام کیا گیا تھا. سردی کو ہم نے حرز جان ہی بنایا, اس کو بھی ایڈونچر کا ایک حصہ ہی سمجھا اور اس سے بھی ہم نے انجوائے کیا تھا. آ جاتے ہیں پھر اسی طرف جوہر ٹاؤن میں ان کا ہیڈ کوارٹر ہے TDCP کا. وہاں سے گاڑیاں کوئی 11:30 پونے 12 بجے کے درمیان نکلتی ہیں. گاڑیاں وہاں سے ہیڈ کوارٹر سے روانہ ہوتی ہیں تو 1-2 منٹ کے بعد بتایا گیا کہ موٹر وے کھل گیا ہے اور موٹر وے تک پہنچنے کے لیے ہمیں کوئی 10 منٹ چاہیے تھے. موٹر وے آ گیا. موٹر وے پر ہماری گاڑی فراٹے بھرنے لگی. تو یہاں میں یہ بتاتا چلوں کہ جیسا کہ بتایا تھا کہ 2 گاڑیوں میں ہم لوگ بیٹھ گئے تھے, لیکن بعد میں ایسا ہوا کہ پتہ چلا کہ جتنے لوگوں کو انوائٹ کیا گیا تھا وہ سارے کے سارے لوگ نہیں آئے. 35 لوگوں کو بلایا گیا تھا یا 40 کو بلایا گیا تھا, ان میں سے 25-26 ہی آئے تھے. لہٰذا پھر ایک گاڑی میں ہم وہاں سے نکلتے ہیں. ایک گاڑی تو ہمارے لیے ہو گئی, ان وزٹر کے لیے ہو گئی, جبکہ ایگزیکٹو کے لیے جو ہمارے ساتھ جا رہے تھے ان کے لیے ایک الگ چھوٹی گاڑی تھی, ہائیسٹ گاڑی تھی. جیسا کہ بتایا کہ موٹر وے پر گاڑی فراٹے بھرنے لگی اور پھر گائیڈ نے اپنا فرض انجام دینا شروع کر دیا. انہوں نے مائک لیا, اگلی سیٹ پر بیٹھ گئے اور انہوں نے بتایا کہ ہمارا یہ سفر کیسا ہے. یہ اشفاق خان صاحب تھے گائیڈ ہمارے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہترین گائیڈ میں سے ایک ہیں. اور بعد میں پتہ چلا کہ انہوں نے گائیڈ فلم بھی دیکھ رکھی ہے اور یہ انڈیا کی فلم تھی جس کے ہیرو تھے دیو آنند صاحب. اور دیو آنند صاحب 1999 میں میاں نواز شریف کی دعوت پر پاکستان آئے تھے. میاں نواز شریف صاحب ان دنوں پاکستان کے وزیر اعظم تھے. انہوں نے واجپئی صاحب کو پاکستان آنے کی دعوت دی تھی. تو میری جو انفارمیشن ہے, میں نے جو پڑھا تھا اس کے مطابق یہی ہے کہ واجپئی صاحب نے میاں نواز شریف صاحب سے پوچھا تھا کہ میں انڈیا سے آ رہا ہوں تو میں آپ کے لیے کیا لے کے آؤں. ان کے پوچھنے کا مطلب شاید یہ تھا کہ کیا تحفہ لے کے آؤں. تو میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے کہا گیا, جیسا کہ یہ انڈین گانے سنتے بھی ہیں, گاتے بھی ہیں اور انڈین اداکاروں کو پسند بھی کرتے ہیں, انڈین فلمیں بھی دیکھتے ہیں, تو ان کی طرف سے کہا گیا کہ آپ آتے ہوئے دیو آنند کو ساتھ لیتے آئیے. اور پھر دیو آنند صاحب یہاں پہ ان کے ساتھ آئے. ان کو لاہور کے کئی مقامات کی وزٹ کروائی گئی اور اتفاق سے یہی اشفاق خان صاحب 1999 کی بات ہے, انہوں نے گائیڈ کے فرائض انجام دیے. دیو آنند کے ساتھ کپل دیو بھی تھے اور جاوید اختر بھی تھے, دیگر لوگ بھی تھے. تو یہ کہتے ہیں کہ میں نے انہیں کہا کہ میں نے آپ کی فلم دیکھی ہوئی ہے. دیو آنند کو بتایا تو وہ بڑے خوش ہوئے. انہوں نے یہ بھی پوچھا کہ جس طرح سے میں نے آپ کو یہ سارا کچھ دکھایا ہے تو اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. تو انہوں نے دیو آنند نے کہا کہ آپ بہترین گائیڈ ہیں اور ہمیں بھی یہی لگا کہ یہ بہترین گائیڈ ہیں, کیونکہ راستے میں جو بھی جگہ آتی تھی اس کے بارے میں بتاتے چلے جاتے تھے. اور ہمارے اس وزٹ کے بارے میں بھی انہوں نے بتایا. ہمارا یہ پروگرام تھا, جیسے ہم یہاں سے چلے ہیں ہمیں بتایا گیا کہ راستے میں صرف ایک بریک لگے گی, 20 منٹ کے لیے رکیں گے کلر کہار, اس کے بعد پھر ہمارا سفر شروع ہو جائے گا. کیونکہ ہم پہلے ہی لیٹ ہو چکے ہیں, لہٰذا ہم چاہتے ہیں کہ دنے یعنی سورج کی روشنی میں وہاں پہنچنے کی کوشش کریں, جو 5.5-6 گھنٹے کا سفر ہے. لہٰذا صرف ایک ہی بریک راستے میں لگے گی اور وہ کلر کہار جا کے ہم رکیں گے. لیکن جیسے اس سے پہلے بھیرا آتا ہے وہاں پہ رک جاتے ہیں. بتایا گیا کہ یہاں پہ ہم 20 منٹ رکیں گے, تو 20 منٹ کے بجائے میرا خیال ہے کہ ہم لوگ وہاں پہ آدھا گھنٹہ رکے. وہاں پہ ہم نے جو ریفریشمنٹ کرنی تھی وہ ہم نے کی اور پھر ہم آدھے گھنٹے کے بعد وہاں سے آگے چل پڑے. TDCP کی طرف سے, جس کو ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن آف پنجاب بھی کہتے ہیں, بلکہ کہتے ہی یہی اور مختصر اس کو TDCP کہہ لیا جاتا ہے, اس کی طرف سے تکلفات کا اہتمام کسی قسم کا نہیں کیا گیا تھا. کچھ لوگوں کو یہ امید تھی کہ راستے میں شاید لنچ کرا دیا جائے اور کچھ لوگ تو یہ بھی سوچ کے بیٹھے تھے کہ جیسے ہم وہاں پہ جائیں گے یعنی جیسے ہیڈ کوارٹر پہنچیں گے ہمارے لیے گرما گرم ناشتہ تیار ہوگا. جیسا کہ میں نے بتایا کہ ان کی طرف سے تکلفات سے کام نہیں لیا گیا. بہرحال اپنے خرچے پر جس نے کچھ کھانا پینا تھا اس نے وہاں سے کھایا پیا, چل پڑے. کلر کہار جیسا کہ پروگرام تھا وہاں پہ نہیں رکے تاکہ ٹائم پہ وہاں پہ پہنچ سکیں. لیکن جیسے ہی کلر کہار کو کراس کیا ہے, اس سے پہلے بھی اشفاق خان صاحب راستے کے بارے میں جو کوئی چیزیں آ رہی تھیں ان کے بارے میں بتاتے چلے جا رہے تھے. اور یہاں پہ انہوں نے پھر بتانا شروع کیا کہ کس طرح سے یہ پہاڑ ہیں, کس طرح سے یہ ایک نہر گزر رہی ہے. فواد چودھری کی طرف سے یہ نہر بنوائی گئی تھی اور یہ 100 کلومیٹر کی نہر وہاں سے شروع ہوتی ہے. انہوں نے یہ بتایا کہ کس طرح سے یہ پہاڑ ہیں. میرا خیال ہے کہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں جو کچھ ان کی طرف سے کہا گیا, اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے اپنا کیمرہ بھی نکال لیا تھا. میں ساتھ ساتھ فوٹوگرافی بھی کرتا جا رہا تھا, ویڈیو بھی بناتا جا رہا تھا اور ان کی آواز بھی, ان کی گفتگو بھی ریکارڈ ہو رہی تھی. تو آپ خواتین و حضرات کے لیے یہ سامنے جو پہاڑ آ رہا ہے نا, یہ 300 کلومیٹر لمبا پہاڑ ہے, جیلم سے لے کر اور کالا باغ تک جہاں ہم جا رہے ہیں. تو یہ آج سے 60 ملین ایئرز
1 करोड़ साल पहले ये ज़मीन का खुशकी का पहला हिस्सा था जो समुंदर टैथी से बाहर निकला था, जिसने समुंदर और पानी से बाहर झांक कर देखा था। तो दिस इज़ वन ऑफ द एंशिएंट माउंटेन इन द वर्ल्ड। इसको कहते हैं सॉल्ट रेंज। अशफाक खान साहब जो कुछ बता रहे थे, इस दौरान सॉल्ट रेंज भी आ जाती है और ज़िगज़ैग करती हुई सड़क यहाँ से गुजरती है। इंतहाई खूबसूरत नज़ारा है। कुछ लोगों की तरफ से अफसोस भी किया जा रहा है कि किस तरीके से इन्होंने ज़िगज़ैग सड़क बना दी है। अगर ये टनल बना लेते तो कितना ही बेहतर होता। आज काले सड़क पर बहुत ज़्यादा हादसा हो रहे हैं, क्योंकि गाड़ी चढ़ाते हुए तो कोई मसला नहीं होता, लेकिन उतराई पर एक ज़िगज़ैग सड़क पर जब ड्राइविंग की जाती है तो कुछ लोग इस पर काबू नहीं रख सकते और अब तक कई दर्जनों हादसा हो चुके हैं और मरने वालों की तादाद भी सैकड़ों में है, जख्मी होने वाले उससे भी कहीं ज़्यादा है। बहरहाल ये हमारा मौजू नहीं है, ये एक इंतहाई ज़्यादा, जैसा भी ये सड़क बन गई अब ये इंतहाई ज़्यादा खूबसूरत मंजर पेश करती है। जैसा कि आपको पहले ही बताया था कि इसके ऊपर हिंदुओं के मंदिर मौजूद हैं और उनमें कुछ ऐसे भी हैं जो आज भी अपनी खूबसूरती में एक नुदरत रखते हैं। और इसके बाद बालकसर आ जाता है 3 घंटे के बाद, कोई 3.5 घंटे के बाद। बालकसर से फिर हमने मगरब की जानिब यानी लाहौर से जाते हुए बाएं हाथ मुड़ना होता है। अगर आप इस्लामाबाद की तरफ से आते हैं तो फिर आपने दूसरे हाथ पे मुड़ना होता है। यहाँ से फिर मैदानी इलाका शुरू हो जाता है, तरफ तक ये मैदानी इलाका है। और जैसा कि पहले भी बताया कि सरसों के खेत तो एक बहार ला रहे थे, उनकी मुअत्तर खुशबू भी महसूस हो रही थी और जिस तरह से दरख्त लहलहा रहे थे वो भी खूबसूरती में इजाफा किए जा रहे थे। छोटे छोटे देहात आ रहे थे, ट्रैफिक इतनी ज्यादा नहीं थी, सड़क खुली थी। और फिर तरफ का मकाम आ जाता है। तरफ ऐसा कस्बा है जिसमें एक तारीखी बाउली मौजूद है। खारजम शाह के घोड़े यहाँ से पानी पिया करते थे। मेरा ख्याल है कि इस वाले से हम पहले व्लॉग में जिक्र कर चुके हैं, लेकिन यहाँ पे मुकम्मल आपको सुनाते हैं, दिखाते हैं कि अशफाक खान की तरफ से इस बारे में क्या कहा गया। और इसमें जो कुआं है पहले व्लॉग में हमने आपको नहीं दिखाया था, वो कुआं भी आपको दिखा देते हैं। जरा इनकी गुफ्तगू सुनिए और ये फुटेज भी, वीडियो भी मुलाहिजा कीजिए। ये हम तरप गांव पे खड़े हैं और ये इसकी तारीखी जो है स्टेप वेल इसे कहा जाता है। ये बाउली, लोकल ज़ुबान में हम इसे बाउली कहते हैं। बाउली इज़ ए स्टेप वेल जिसमें जो घुड़सवार है वो घोड़े के साथ ही नीचे तक चला जाता है। तो इस तरह की पंजाब में, खारियाँ में और रोहतास में और मुख्तलिफ़ जगहों पे आपने बाउलियाँ देखी होंगी। बेसिकली लाइव स्टॉक को भी पानी पिलाना होता था, ऊँटों को, भेड़ बकरियों को। तो पानी का लेवल चूँकि 60-70 फीट नीचे होता था तो उन्होंने न सिर्फ इंसानों के लिए बल्कि लाइव स्टॉक के लिए भी ये सीढ़ियाँ बना दी। तो ये बाउली जो है तकरीबन मुग़ल पीरियड की है। एग्जैक्ट मुझे 16वीं सदी की वो डेट याद नहीं है, लेकिन ये तरप जो गांव है ये इसकी वजह शोहरत इस तरह से है कि अक्रॉस द रिवर इंडस जब ख्वारज़म शाह 13वीं सदी में भागता हुआ हिंदुस्तान की तरफ आ रहा था और उसके पीछे चंगेज़ खान की फ़ौजें लगी हुई थी और वो उसे मार देने के दरपे थी, तो उसने फिर अपने घोड़े समेत दरिया सिंध में छलांग लगाई, जिस पे वो तारीखी जुमला है चंगेज़ खान का कि अपने तीर अंदाज़ों को कि इस पे तीर मत चलाएं। इसने बड़ी बहादुरी के साथ घोड़े समेत दरिया सिंध जैसे शेर दरिया में छलांग लगाई और फिर अबूर करके उसने अपनी जान बचाई। तो मैं बहुत दिनों से इस बाउली पे रिसर्च कर रहा था कि अपनी ज़िंदगी में ये कभी मैं अपने सफ़र पे ये ढूंढूंगा। तो आज मेरी वो गूगल मैप पे क्रेडिट गोज़ टू गूगल मैप जिसने मुझे इसका रास्ता दिखाया। मेरे ख्याल में जितनी बाउलियाँ आज अब तक मैंने देखी है ना, ठीक है इस पे सीमेंट वगैरह इन्होंने लगा दिया है, लेकिन दिस वन इज़ द डीपेस्ट वन। ये सारी गुफ्तगू हो गई अशफाक खान की तरफ से, जो उन्होंने हमें बताया, बाउली के बारे में बताया, तारीख बताई। तो ये खुद भी तारीख के एक स्टूडेंट हैं। आजकल उनकी रिटायरमेंट सर पे आ चुकी है। मेरा ख्याल है कि वो कामयाब तरीन गाइड साबित होंगे। हो सकता है कि अपनी कंपनी खोल लें या कोई और जॉब कर लें, और ये भी हो सकता है कि TDCP इनको फिर से हायर कर ले। लेकिन ये एक ऐसा महकमा है जिसमें पेंशन नहीं दी जाती। ये इंतहाई ज़्यादा अफसोसनाक
खतरनाक सूरत हाल है। TDCP एक कारपोरेशन बनाई गई थी, कारपोरेशन अभी तक है। अगर किसी ने ज़्यादा दिलचस्पी ना ली तो आइंदा भी कारपोरेशन रहेगी और इसके जो मुलाजमीन है इसी तरह से सुक्के पे मेलमाया की तरह ही अपने घर जाते रहेंगे। तो तरफ से आगे फिर मोटरवे शुरू हो जाता है। ये सी पैक का मोटरवे है, बल खाती हुई सड़क है और इंतहाई ज़्यादा खूबसूरत मनाजर हैं। जिस तरह से हम शुमाली इलाका जात में जाएं, एक तरफ खाई होती है, दूसरी तरफ पहाड़ होता है, इधर भी खौफ है, दूसरी तरफ भी खौफ है। लेकिन ये मोटरवे इतना ज़्यादा खूबसूरत है कि पहाड़ियों को तराशते हुए, पहाड़ियों में से रास्ता निकालते हुए खुली सड़कें बनाई गई हैं और ये दाऊद खैल तक जाने वाली सड़क है, मोटरवे है। दाऊद खैल आ जाता है तो रास्ते में तो यहाँ पे कोई ऐसा तारीखी मकाम नहीं आता। बहरहाल काला बाग कस्बा भी दाऊद खैल के करीब है और ज़ार जो है वो दाऊद खैल शहर से कोई 6-7 किलोमीटर के फासले पर है, जिसमें हमने जाके ठहरना था। वहाँ पे हम चले गए। जैसा कि आपको पहले बताया कि सदराट के करीब ही पिंक नमक की खाने भी हैं। इंतहाई ज़्यादा ये खूबसूरत मंजरनामा है। पहाड़ों पर जिस तरह से नमक है, पहाड़ के अंदर नमक है, पहाड़ के बाहर नमक है और नमक की बड़ी बड़ी ढेरियां वहाँ पे लगी हुई थी जिनको ट्रकों में लोड किया जा रहा था। उसमें क्रिस्टल की तरह शफाफ किस्म का सफेद नमक भी है और पिंक नमक भी है। इससे पहले मुझे नहीं पता था कि यहाँ से भी ये नमक निकलता है। हमें यही पता था, यही हमने पढ़ा था, यही हमारा मुताला था, यही हमारे इल्म में था कि पिंक नमक हिमालय से निकलता है, हिमालय पहाड़ियों से निकलता है। लेकिन वहाँ जाके देखा तो हैरान रह गए कि यहाँ से भी नमक निकल रहा है और वहाँ पे निकलने वाला एक नमक और भी है जिसको अशक साल्ट का नाम दिया जाता है। अशक का मतलब यह है कि आंसू। पहाड़ी को नीचे जिस तरह से पानी सिम के आता है, ये नमक वाला पानी होता है और वो नीचे आते आते जम जाता है। ये जमे हुए पानी को या नमक को अशक नमक कहते हैं। आ जाते हैं एक मरतबा फिर रिजॉर्ट की तरफ। वहाँ पे हम जब पहुँचे तो सूर्य गुरूब हो चुका था, तकरीबन कोई 6:30-7 बजे का टाइम था। वैसे इतने दिन नहीं हुए उन दिनों वहाँ पे सूर्य गुरूब हो जाया करता था 5:20 पर। तो अंदाजा कर लीजिए कि हम वहाँ पे पहुँचते हैं कोई 6:30-7 बजे। तो यहाँ पे हमारा फिर इम्तिहान शुरू होता है। खाने के लिए पूछा जाता है तो बताया गया कि खाना अभी आया, अभी आया, अभी आया। तो खाना सर्व किया जाता है तकरीबन कोई 9:45 बजे। ताहम जिस तरह से कहते हैं कि सब्र का फल मीठा, और यहाँ पे सब्र का फल मीठा भी था, नमकीन भी था और चटखारेदार भी था। खाना बेहतरीन किस्म का सर्व किया गया। गो के 9:45 बज गए, 10 बज गए। बंदे को अगर भूख ना लगी हो तो खाने का मजा बिल्कुल भी नहीं आता। अगर आपको भूख लगी हो और भूख भी बहुत शदीद किस्म की लगी हो तो जो भी आपके सामने खाना रखा जाता है आम दिनों में, जिसको आम सा आप खाना समझते हैं, वो भी बड़ा लजीज लगता है, बड़ा ही जायकेदार लगता है। यहाँ पे तो वाकई बेहतरीन खाना था। वो खाना तनावल फरमाया गया और उसके साथ ही वहाँ पे गाने बजाने का सिलसिला शुरू हो गया। गाने का मतलब यह है कि वहाँ पे एक ग्रुप को लाया गया था। उन्होंने जिस तरह से समा बांधा, जिस तरह से कोई भी फरमाइश करता था, इंडियन गाने की, पाकिस्तानी गाने की, जुगनी की या जिस तरह की भी कोई फरमाइश की जाती थी, वो उसको फौरी तौर पर पूरा कर देते थे। अगर कोई फरमाइश नहीं करता था तो अपनी मर्जी के इंडिया के और पाकिस्तान के गाने बड़े ज़बरदस्त किस्म का उनका इंतखाब था, वो शुरू कर देते थे। और इसमें मजीद चाशनी किस तरह से आ गई, वो इस तरह से आ गई कि ये सर्दियों का मौसम था। लाहौर से जब हम चले थे तो शदीद सर्दी थी, 6, 7, 8 तक ये दर्जा हरारत लाहौर में हुआ करता था। वहाँ पे गए तो दर्जा हरारत 14 था। इसका मतलब यह है कि इतनी ज़्यादा सर्दी वहाँ पे नहीं थी। सर्दी जरूर थी लेकिन लाहौर जैसी नहीं थी। 14 भी शदीद सर्दी होती है। शदीद सर्दी में वहाँ पे बोन फायर किया गया था, कैंप गाला था और 2 मच वहाँ पे लगाए गए थे, आग जलाई गई थी। बड़ी बड़ी छोटी छोटी लकड़ियाँ जिनको आग दिखाई गई, जिनको आग लगाई गई और इसके गिर्द बैठ के हम लोग जितने भी थे वहाँ पे गए उसको सेक रहे थे। ये मैं आपको बताना भूल गया कि हमारे साथ कौन कौन लोग थे। मेरा ख्याल है कि सबके नाम मैं आपके सामने रख देता हूँ जितने मुझे दस्तयाब हुए हैं। सबसे पहले तो एजाज भट्ट साहब थे और अशफाक खान साहब थे और TDCP से तलक रखने वाली ही तहरीम काजी थी, ये मीडिया को हैंडल करती हैं। और उनके साथ इसी महकमे से इमरान भी थे, आसन भी थे और दीगर में इफ्तिखार खान साहब थे। ये हमारे ग्रुप के लीडर थे। हमारे ग्रुप के 6 लोगों ने जाना था लेकिन 4 जा सके। तो दूसरे 2 साथियों में एक तो नबीला अकबर थी और दूसरी मून गोल चौधरी साहिबा थी। यहाँ पे मेरा ख्याल है कि मुझे अपना नाम भी ले देना चाहिए, फजल हुसैन आवान
اور اس کے بعد جو جانے والے لوگ ہیں ان میں ایک تو اویس صاحب تھے، جنت بخاری کے والد صاحب ہوتے ہیں مسقط میں، اور ان کے والد بھی ایڈیٹر ہیں، وہ بھی اخبار نویس ہیں، وہ بھی میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں علی صاحب، آ جاتے ہیں بلال ہارون صاحب، آ جاتے ہیں نائلہ منیر ہیں، فرزانہ اقبال ہیں، طارق بن نواز ہیں، عصمت اللہ نیازی ہیں، مسٹر اختر ملک ہیں، محمود عالم ہیں، محمود عالم صاحب کی اہلیہ بھی ساتھ تھیں، تابش بٹ ہیں اور شاہد حنیف ہیں۔ یہ میرے سامنے نام آئے تھے جو آپ کے سامنے میں نے رکھ دیے۔ اس کے علاوہ بھی ہو سکتا ہے کہ 2-3 لوگ ہوں جن کے نام میرے پاس نہیں تھے۔ بہرحال چلتے ہیں آگے کہ جس طرح سے بتایا کہ کیمپ گالا وہاں پہ تھا، انتہائی زیادہ خوبصورت مناظر تھے، کس طرح سے وہاں پہ جیسا کہ میں نے کہا کہ شدید بھوک لگی ہو تو کھانے کا مزہ آتا ہے، کھانا جیسا بھی ہو، لیکن وہاں پہ تو لیوش قسم کا، بہترین قسم کا کھانا سرو کیا گیا تھا۔ تو اسی طرح سے اگر شدید سردی ہو تو وہاں پہ اگر آگ کا مچ لگا ہو تو پھر ہی بیٹھنے کا مزہ آتا ہے۔ وہاں پہ انتہائی زیادہ ایک تو خوبصورت منظرنامہ تھا، جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ تھوڑی دیر کے لیے وہاں پہ لائٹ گئی اور کھانے کا آدھا حصہ ہم نے بجلی کے بغیر کھایا، وہاں پہ شمع بھی روشن کر دی گئی، اور یہ بھی ایک عجیب قسم کا سما تھا۔ اور جیسے ہی آسمان کی طرف دیکھا تو ایسے لگا کہ جیسے کہکشائیں ڈانس کر رہی ہیں، رقص کر رہی ہیں، رقص گناہ ہیں، اور ستارے بھی جس طرح سے چمک رہے تھے۔ اور یہ وہ دن تھے جب چاند کی آخری راتیں ہوتی ہیں اور چاند نہیں نکلتا، یا نکلتا ہے تو صبح کے وقت تھوڑی دیر کے لیے نکلتا ہے، بالکل اندھیر گھپ ہو جاتا۔ اگر وہاں بھی جس طرح سے شمع جلائی گئی تھی، جس طرح سے موبائل کی لائٹیں جلائی گئی تھی، اگر وہ نہ ہوتی تو بالکل اندھیر گھپ ہو جاتا۔ جیسا کہ میں نے بتایا کہ اوپر آسمان کی طرف دیکھا تو کس طرح سے ستارے چمک رہے تھے۔ یہ کیمپ گالا ہو رہا تھا بڑا ہی زبردست، اور محمود عالم صاحب اور ان کی اہلیہ اپنا ٹینٹ بھی ساتھ لے کے گئے ہوئے تھے۔ وہ ساتھ ہی دریا ہے، دریائے سندھ ہے، وہاں پہ جا کے انہوں نے کنارے پر اپنا ٹینٹ لگایا، وہاں پہ آپ سمجھ لیں کہ ریور گالا بھی کیا گیا۔ یہ وہاں کی تصویر ہے، ہم بھی تھوڑی دیر کے لیے وہاں پہ گئے تھے، میں اور افتخار خان صاحب وہاں پہ تھوڑی دیر کے لیے رکے، ان کے ساتھ ملاقات کی۔ یہ تو گالا کی بات ہوگی، ایک تو کیمپ گالا وہاں پہ، اور ایک دریا کے بالکل اوپر۔ یہاں سے فارغ ہوتے ہیں تو ہمیں پہلے ہی کمرے دکھا دیے گئے تھے، کسی کمرے میں 2 لوگوں کے رہنے کی جگہ تھی، کسی میں 4 کی اور کسی میں 6 کی۔ جس کمرے میں ہم لوگ ٹھہرے تھے اس میں 6 کی گنجائش تھی۔ اور ناظرین آپ یقین کیجئے کہ وہاں پہ جس طرح سے بہترین قسم کے کمرے بنائے گئے ہیں، ہر قسم کی وہاں پہ آسائش موجود ہے۔ جیسا کہ میں نے پہلے 2 مثالیں آپ کے سامنے رکھی کہ شدید سردی ہو اور وہاں پہ آگ جل رہی ہے تو پھر مزہ ہی آ جاتا ہے، اور شدید بھوک لگی ہو، کھانا جس قسم کا بھی ہو تو بندے کو وہی بہترین اور لیوش لگتا ہے۔ اسی طرح سے آپ شدید سردی میں کہیں بھی جاتے ہیں، وہاں پہ اگر آپ کو گرم پانی مل جاتا ہے تو اس کا آپ سمجھ لیں کہ اطمینان کی وہی کیفیت ہوتی ہے جیسا کہ وہ کہتا ہے کہ میں تا ہونڈائی لیساں۔ تو وہاں پہ گرم پانی کا بہترین اہتمام تھا۔ جب ہم وہاں پہ گئے اور اگلے روز آنے تک گرم پانی دستیاب تھا، ہمہ وقت دستیاب تھا، اور وہاں پہ سردی کا یہ عالم تھا جیسا کہ بتایا کہ درجہ حرارت تقریباً کوئی 13-14 تھا۔ سردی تو کافی زیادہ تھی، لیکن وہاں پہ جو اے سی لگے ہوئے تھے وہ انورٹڈ اے سی تھے، وہ آپ چلا سکتے تھے، اس سے گرم ہوا بھی آ سکتی تھی۔ تو ہمارے کچھ ساتھیوں کی طرف سے، ساتھ والوں کی طرف سے یہ انورٹر چلائے بھی گئے، انہوں نے سکھ کی نیند لی، لیکن ہمیں ایسا محسوس نہیں ہوا کہ شدید سردی ہے۔ جو کمبل ہمیں دیا گیا تھا وہی کافی تھا، ہم نے بھی اس رات کو انجوائے کیا، اور اگلا روز ہمارا واپسی کا روز تھا۔ یہ 2 روز کا ہمارا ٹرپ تھا، اور 2 روز ہی تقریباً ہمارے سفر میں گزر گئے۔ جو ہمارے پاس 4-5 گھنٹے تھے اس میں ہم نے اگلے روز پھر وزٹ کیا، جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ ہم ماڑی گئے، ماڑی کی کانیں دیکھی، اس کے علاوہ ہم کالا باغ بھی گئے، اور وہاں پہ ریسٹ ہاؤس دیکھا جس میں دنیا کی بڑی بڑی ڈگنیٹیز آ کے ٹھہر چکی ہیں۔ تو یہاں پہ ناشتہ کرنے سے بھی پہلے میں اور افتخار خان دریا کے کنارے پر چلے گئے۔ اس حوالے سے میرا خیال ہے کہ کافی کچھ پہلے بتایا جا چکا ہے۔ وہاں سے واپس آئے تو ناشتے سے پہلے اس وزٹ کے حوالے سے میں نے اپنے ساتھیوں سے بات کی، جنت بخاری سے اس حوالے سے بات کی تو وہ کافی زیادہ ایکسائٹڈ نظر آئی، اور اس کے ساتھ ہی تحریم سے بھی بات کی، انہوں نے بھی اس وزٹ کے بارے میں بتایا، وہ بھی ذرا ملاحظہ کیجئے۔ السلام علیکم جی، میرا نام ہے جنت بخاری اور میں ایک سولو ٹریولر ہوں۔ فرسٹ ٹائم ان مائی ٹریولنگ ہسٹری میں TDCP کے داؤد خیر انڈس ریزورٹ میں موجود ہوں، اور ایک گروپ کے ساتھ آئی ہوں، اور بہت مزے کا میرا ایکسپیرینس جا رہا ہے۔ رات کو بون فائر تھا، میوزیکل ایونٹ تھا، ابھی میں بہت ایکسائٹیڈ ہوں بوٹنگ اور زپ لائن کے لیے، اور اس کے بعد ہم کالا باغ ڈیم کی جو سائٹ ہے
اس کو بھی وزٹ کرنے جائیں گے. تو میں تو بہت ایکسائٹیڈ ہوں. اگر آپ لوگ بھی ایسے ایکسائٹنگ ایونٹس جو ہے وہ انجوائے کرنا چاہتے ہیں تو TDCP کے اس انڈس ریزورٹ جو کہ داؤد خیل ڈسٹرکٹ میاں والی میں موجود ہیں, ضرور آئیں اور اپنی فیملیز کو ساتھ لے کر آئیں. تھینک یو. السلام علیکم جی, میں اس وقت TDCP داؤد خیل ریزورٹ میں موجود ہوں اور آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں موسم بڑا کلیئر ہے. حالانکہ ابھی صرف 8:30 بج رہے ہیں لیکن اتنا خوبصورت موسم اور صاف ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ یو آر سو لکی کہ اس وقت یہاں پہ موسم اتنا کلیئر آپ کو مل رہا ہے. یہاں پہ بہت ساری ایڈونچر ٹورزم کو لے کر ایکٹیویٹیز ہیں جو کر سکتے ہیں, اور بچوں والے بھی اگر آنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آ سکتے ہیں. اگر ہم ساتھ ساتھ چلیں تو میں کوشش کرتی ہوں آپ کو دکھا پاؤں اس ویڈیو میں کہ یہاں پر کیا کیا ہے. وہ بالکل آپ کو اگر سامنے دیکھیں گے تو آپ کو اس سائڈ سے جھولے نظر آ رہے ہوں گے جو بچوں کے لیے بڑے ہی پیارے جھولے ہیں اس سائڈ سے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ آپ کو زپ لائن کی ایکٹیویٹی بھی ملے گی. یعنی زپ لائن کے آپ ایڈونچر ٹورزم کو ایکسپیرینس کر سکتے ہیں. بہت کم جگہ ہیں جہاں پہ آپ کو زپ لائن والی ایکٹیویٹی ملتی ہے اینڈ دس ریزورٹ از ون آف دیم. اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ بوٹنگ اور فیری بوٹ کی بھی جو سہولت ہے وہ موجود ہے. وہاں بھی ہم جا کے دیکھیں گے. لیکن یہ ایک بہت بڑا ریزورٹ ہے. یہاں پہ کمفرٹیبل اسٹے کے لیے رومز ہیں. وہاں پہ آپ کو ہیٹر ملتے ہیں, انورٹرز ملتے ہیں. آپ کو بہت اچھے سے کوزی ماحول میں نیند آتی ہے. گزیبوز بنے ہوئے ہیں یہاں پہ اور بلاکس ہیں, ایگزیکٹو بلاک ہے. آپ یہاں پہ کافی ساری جو چیزیں ہیں نا اس کو ایکسپیرینس کر سکتے ہیں. پھر ایک بہت اچھی چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے ساتھ ساتھ بڑی کیوٹ سی مجھے یہ لگی ہے. اتنی کیوٹ سی انہوں نے یہاں پہ یہ بنا کے رکھی ہوئی ہے کہ جو ٹورسٹ آتے ہیں وہ ساتھ ساتھ صفائی کا بھی خیال رکھیں. تو کیونکہ ہم لوگ جب ٹورزم کو ایکسپیرینس کر رہے ہوتے ہیں تو اس کے ساتھ یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ ہم جس جگہ پہ آ رہے ہیں اس کی صفائی کا خیال رکھیں. تو یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. پھر یہاں اتنے خوبصورت سے پودے لگے ہوئے ہیں, پھول لگے ہوئے ہیں, درخت لگے ہوئے ہیں. تو ایک بہت ہی نیچرل سا انوائرمنٹ ہے یہاں پہ اور پرسکون جگہ بھی ہے. پھر آپ کو سہولیات بھی ساری مل رہی ہیں. تو کہیں اور جانے کی کیا ہی ضرورت ہے. آپ آئیں اور یہاں پہ انجوائے کریں اور ہمیں اپنا ایکسپیرینس ضرور بتائیں کہ آپ کو یہاں TDCP داؤد خیل ریزورٹ میں آ کر کیسا لگا اور آپ نے کون کون سی ایکٹیویٹیز کو انجوائے کیا. اور یہیں پہ کھڑے کھڑے میں نے اشفاق خان سے اس ریزورٹ کے بارے میں اور اس کے گرد و نواح میں جو کچھ موجود ہے اس حوالے سے بات کی, تو ذرا وہ بھی ملاحظہ کیجیے. ہم اس وقت TDCP کے داؤد خیل ریزورٹ پہ موجود ہیں. یہ TDCP کا برانڈ نیو ریزورٹ ہے سیاحوں کی قیام کے لیے, اور وسیع و عریض ریزورٹ بنا ہے ریسنٹلی. اس کے خوبصورت لانز ہیں, خوبصورت لینڈسکیپ ہے, ہارٹی کلچر بڑا مزیدار ہے اور وسیع و عریض رقبے پہ پھیلا ہوا ہے. اس میں دوسرے فیچرز ہیں, ہمارے پاس زپ لائن ہے, ہمارے پاس واٹر پارک ہے, اور دریائے سندھ کے عین کنارے کے اوپر یہ ریزورٹ بنا ہوا ہے. تو چونکہ ہم لوگ اس کو ریسنٹلی لانچ کیا ہے اس پروجیکٹ کو, تو ہم اسے جو ہے انٹروڈیوس کروانا چاہ رہے ہیں ٹورزم لورز کے لیے کہ وہ آئیں. اور یہ 12 مہینے یہ ریزورٹ ہمارا جو ہے یہ انشاءاللہ تعالی آپریشنل ہے. اس میں انورٹر لگے ہوئے ہیں, برانڈ نیو کمرے ہیں, اور یہ کہ سردیوں میں گرم اور گرمیوں میں سرد. دریائے سندھ میں ہمارے پاس بوٹس ہیں, لانچ ہے, اور یہ پوری ڈسٹرکٹ جو ہے داؤد خیل اور کالا باغ میاں والی, میں ایز اے ٹور گائیڈ اشفاق خان اسے 7 اسٹار ڈسٹرکٹ قرار دیتا ہوں, جو اس میں ہیریٹیج, ہسٹری اور نیچرل بیوٹی کے فیچر ہیں. تھینک یو. ویسے TDCP کے حوالے سے یہ ہمارا دوسرا بڑا ویلاگ ہے. اس سے پہلے بھی ہم ایک مکمل ویلاگ آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے 2-3 بلکہ 4 چھوٹی چھوٹی ویڈیوز میں بھی اس کا تذکرہ کیا ہے. جیسا کہ نائلہ منیر کی بھی ہم نے ایک وہاں پہ ویڈیو بنائی تھی. ایک اور ویلاگ ہمارا بنانے کا پروگرام ہے, ہو سکتا ہے کہ اس کو پبلک نہ کریں. اس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ وہاں پہ کیا کیا ڈیفیشنسیز ہمیں نظر آئیں. اس کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.